अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले उससे खलीफी की बहुत मुबारकबाद आप सबको, और सभी का शुक्रगुजार हूँ आप सब मीडिया कर्मी का भी कि आप सब यहाँ तशरीफ लाए। उससे खलीफी अपनी पुरानी रवायत के एतबार से इस मरतबा भी मनाया जा रहा है। 27वां उर्स खलीफी है और दारुल उलूम सलमानिया रज़विया हबीबिया का जो एनुअल फंक्शन है, सालाना इजलास है, वो भी मुनक्किद हो रहा है और दस्तार बंदी का भी मौका है। इन तमाम चीज़ों की हम मुबारकबाद पेश करते हैं। उस कमेटी में जितने लोग भी आए हैं और जो आ रहे हैं उनको क्या संदेश देंगे? उर्स खलीफी, देखिए उर्स जहाँ कहीं भी होता है उसका जो सबसे बड़ा पैगाम होता है वो अमन व अमान का, इंसानियत का, मोहब्बत का होता है। वही पैगाम मैं भी सबको देता हूँ और दे रहा हूँ कि आपसी रंजिशों को, आपसी अदावतों को, मुखालफत को, बुराइयों को ख़त्म करके हमें चाहिए कि हम एक दूसरे से मेल और मोहब्बत कायम करते हुए दीन का काम, मुल्क का काम जो हमसे हो सकता है, एजुकेशन का काम, तालीम का काम, उस पर ज्यादा फोकस करें और उस पर कोशिश करें कि वो ज्यादा से ज्यादा हम उन कामों को अंजाम दे सकें। शिक्षा और चरित्र निर्माण में मदरसों का कितना महत्व है, ये तो हर पढ़ा लिखा इंसान जानता है कि चरित्र निर्माण में मदरसों की कैसी भूमिका रही है। आप देखेंगे कि मदरसों से निकलने वाले बच्चे, बड़े बड़े उलमा का नाम यहाँ लिया जा सकता है, उनके चरित्र पर कभी कोई बात आप नहीं कर सकेंगे। बड़े बड़े नाम हैं मदरसों से निकलने वाले बच्चों के, उलमा के वो मदरसों से फारिग हुए, तो उनको जो सबसे बड़ी चीज सिखाई जाती है, हाँ, किसी भी स्कूल के सिलेबस में ये चीजें ईमानी तौर पर दाखिल नहीं है जो मदरसों में दाखिल है। जब वो मदरसे में पढ़ता है बच्चा तो उसे सिखाया जाता है कि झूठ मत बोलो, अल्लाह से डरो, अल्लाह ऐसी जगह से रिस्क देगा जहां से तुम सोच नहीं सकते, गुनाह के करीब मत जाओ, माँ बाप की फर्मा बरदारी करो। जाहिर है कि ये चरित्र निर्माण में बहुत अहम चीजें हैं जो मदरसों में खास तौर पर सिखाई जाती हैं, बाकायदा तौर पर इनके कोर्सेज होते हैं। जो इस मदरसे में बच्चे पढ़ रहे हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहते हैं? हमारे मदरसे में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको तो हम रोज ही कुछ न कुछ संदेश देते हैं और हर जुमेरात को हमारे यहाँ बज़्म होती है, उसमें भी बाकायदा तौर पर उनको पैगाम दिया जाता है, समझाया जाता है। सबसे बड़ा पैगाम और जो दिया जाता है मदरसे से बच्चों जो पढ़ रहे हैं यहाँ उनको, वो ये है कि वो जब यहाँ से निकलें तो उनकी जिंदगी से, उनके जहां कहीं भी वो काम करें, उनकी वजह से कोई फितना और फसाद न पैदा हो। यानी हमेशा वो ऐसा काम करें जिससे लोगों में मेरी मोहब्बत आम हो और ताजीम यानी रिस्पेक्ट का माहौल पैदा हो। ये सबसे बड़ा पैगाम है। आपके इस इंस्टीट्यूट में वुमेन एजुकेशन को लेकर क्या व्यवस्था है? जैसा कि बार बार सवाल उठाया जाता है कि खास मुस्लिम कम्युनिटी में कि वुमेन एजुकेशन के पीछे धकेला जा रहा है, तो इसमें क्या खास मदरसा कर रहा है? वुमेन एजुकेशन के बारे में चूंकि मेरे ख्याल इतना वक्त नहीं होगा, ये एक लंबा मौजू है कि वुमेन एजुकेशन पर इस्लाम ने या मदरसों ने क्या काम किया है। अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मेरे आका सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पैगंबर जिस दौर में तशरीफ लाए उस दौर में बच्चियों को जिंदा गाड़ दिया जाता था। ये कोई ढकी छुपी तारीख नहीं है, ओपन है। और हुजूर तशरीफ लाए तो ये चीजें थी, लेकिन सबसे पहले बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा है वो हमारे आका ने दिया और उन्होंने अपनी बेटियों को पढ़ाया भी और अपनी उम्मत की बेटियों को भी पढ़ने की तरगीब दी। सो उस पर आज भी आप देखेंगे बड़े बड़े औलिया की माएं, जिन जो आलिमा है, फाजिला हैं, हमारे यहाँ जो हदीस की चेन होती है उसमें जो चैनल ऑफ अथॉरिटीज होते हैं उसमें कितनी औरतें हैं जो हदीस को रिवायत करती हैं। तो जाहिर है कि उनको पढ़ाया गया है तभी तो वो ये काम कर रही हैं। और भविष्य में वुमेन एजुकेशन स्किल डेवलपमेंट के लिए क्या सोचे हैं? जैसे कि एजुकेशन तो मसीह कर लेते हैं, खासतौर पर कहा जाता है कि लड़कियों को बाहर निकाला जाता है, तो क्या इसी के लिए? नहीं, देखिए हमारे यहाँ इस्लामिक जो नजरिया है वो असल में औरतों की सेफ्टी का है, यानी उनको किसी कैदो बंद का कोई नजरिया नहीं है। असल बात उनकी सेफ्टी की है और उनकी सेफ्टी के साथ उनको ज्यादा से ज्यादा तालीम देने पर फोकस हमेशा से सच्चे इस्लाम के मानने वालों का रहा है और आज भी है। हमारे यहाँ भी हम बच्चियों की तालीम के लिए इस इदारे में ही एक सेक्शन हमने कायम किया पिछले साल और बाकायदा तौर पर वो जारी है। अभी हम बच्चियों का एक हॉस्टल भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला तैयार कर रहे हैं जिसमें दीनी तालीम के साथ साथ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी शामिल हैं और बहुत सारी चीजों पर इंशाअल्लाह तबारक व तआला आने वाले सालों में काम करेंगे।
ہمارے یہاں ابھی سب سے جو ہے وہ پہلے مولوی کی پڑھائی ہے، یعنی عالم بنایا جا رہا ہے، اور قرأت کی پڑھائی ہے، قرآن کو صحیح پڑھنا، یہ ایک بہت بڑا کورس ہے پوری دنیا میں. آپ دیکھیں گے مصر میں، عرب میں، گلف کنٹریز میں خاص طور پر، کہ قرأت کا بہت بڑا کورس ہوتا ہے، اور جو قاری ہوتا ہے اس کی بہت اہم بھومکا ہوتی ہے، خاص طور پر اسلام کے اندر. تو قرآن صحیح پڑھنے کا طریقہ تو وہ کورس ہے. اس کے علاوہ حفظ کرایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ہندی انگلش کے بھی کورسز ہیں، اور بھی تربیتی کورسز ہیں جو ہمارے یہاں چل رہے ہیں. سماج میں ہو رہی برائیوں کو روکنے کے لیے آپ کا یہ خاندان کیا کرتا ہے؟ سماج میں بہت طریقے کی برائیاں ہیں اور ہوتی رہتی ہیں، جس کے لیے ہم سب کو مل کر کے کام کرنا چاہیے. ہماری خانقاہ کے حوالے سے ہمارے یہاں خلیقی خدمت فاؤنڈیشن ہے. ایک سید عاقل میاں صاحب ازہری جو میرے چھوٹے بھائی ہیں، ان کی ایک فاؤنڈیشن ہے سیدہ امینہ فاؤنڈیشن. اس کے تحت بھی نشہ مکتی وغیرہ کے حوالے سے جو کیمپس لگائے جاتے ہیں، اور خاص طور پر ہر دن مغرب کی نماز کے بعد مجلس تربیت مسجد میں قائم ہوتی ہے، جس میں آپ یہاں کے لوگوں سے پتہ کر سکتے ہیں کہ کئی ایسے لوگ ہیں جو پہلے مسجد نہیں آتے تھے، اب ماشاءاللہ وہ مسجد آتے ہیں، اس مجلس میں بیٹھتے بھی ہیں. اور میں نہیں رہتا ہوں تو یہ کام مدرسے کے جو دوسرے مدرسے ہیں وہ بھی کرتے ہیں. ہر سال کی طرح اس سال آپ اپنے انسٹیٹیوٹ میں کیا مل رہا ہے؟ جیسے کہ ہم گاڑی سنچائی ہو رہے ہیں، کیا لائبریری کی سویدھا اپلبدھ ہوگی؟ لائبریری کی سویدھا ہمارے ہاں ابھی اتنی اچھی نہیں ہو پائی ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ ہم ایک اچھی لائبریری اپنے مدرسے میں بنا سکیں، اور ایسی لائبریری نہ ہو جو صرف اسلامک ہو، یعنی مسلمان ہی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، بلکہ ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم ایک ایسی لائبریری بنائیں کہ جو ہمارے پورے شہر کے لیے ایک اچھا سرمایہ ہو اور سارے لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. یہ کام ہے ہمارا. اگر اس مدرسے میں ایڈمیشن لینا ہے کسی بھی اسٹوڈنٹ کو، وہ کیسے لے سکتا ہے اور کس مہینے میں لے سکتا ہے؟ دیکھیے، عام طور پر جو مدرسوں کا ایڈمیشن ہے وہ ہمارے یہاں رمضان کے مہینے سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور ٹیسٹ بھی ہوتا ہے پہلے. اب بچوں کو انٹرنس ایگزام دینا پڑتا ہے ہمارے یہاں دارالعلوم کے لیے، اور جو نیچے کی جماعت کے بچے ہیں تو ان کو تو میرا خیال ہے ٹیسٹ کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، کیونکہ وہ ناظرے میں آتے ہیں یا کسی چیز میں، تو ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے. وہ رمضان شریف میں آفس میں رابطہ کریں پرنسپل صاحب سے، اور بہت سارے پوسٹرز بینرز بھی چلتے رہتے ہیں جس میں باقاعدہ طور پر پروسیس لکھا ہوتا ہے کہ آپ کیسے ایڈمیشن لے سکتے ہیں. اس کا ایک بہترین طریقہ آفس میں کال کریں، اور کال کر کے آپ رابطہ کر لیں، وہ آپ کو طریقہ بتائیں گے کہ کیسے ایڈمیشن آپ لے سکتے ہیں. یہ آمینہ فاؤنڈیشن چل رہا ہے، اور اس کے تھرو کیا کیا یہاں سماجی کاریہ ہو رہے ہیں؟ جتنی بھی فاؤنڈیشنز ہیں وہ مدرسے کے تحت ہی ہیں، مدرسے کے ماتحت ہی آتی ہیں، اور بہت سارے کام ہیں جو الحمدللہ مدرسے کے حوالے سے چل رہے ہیں. پہلے تو تعلیم اور ایجوکیشن کا جو بھی کام ہے، مدرسہ اپنی برانچز گاؤں گاؤں میں کھول رہا ہے. آپ دیکھیں گے سوار میں، جیاون میں، اس طریقے سے. اور جو سیدھی ضلع کے بھی کچھ کام ہیں جیسے ہڈوا تلئی وغیرہ ہے، وہاں بھی دارالعلوم کی برانچز قائم ہیں، اور مدرسے کی طرف سے وہاں مدرسہ لگ رہا ہے، یعنی چھوٹا مکتب جو ہے وہ چل رہا ہے. اور مدرسے کی جانب سے جو تنظیم ہے جیسے خلیقی خدمت فاؤنڈیشن ہے یا سیدہ امینہ فاؤنڈیشن ہے، اس کے حوالے سے بھی بہت سارے کام چل رہے ہیں کہ بیواؤں، یتیموں، مسکینوں کے لیے بھی، ان کے گھر کے لیے، ان کی بچیوں کی شادیوں کے لیے، اور جو بچے پڑھ نہیں پاتے ہیں یا پیسے کی وجہ سے تعلیم میں پیچھے ہیں، ان کے لیے بھی ہماری یہ فاؤنڈیشن الحمدللہ اچھا کام کر رہی ہے، کوشش کر رہی ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ فائنینشیل جو پرابلم ہے اسے دور کیا جا سکے. تو یہ کام مدرسے کی طرف سے چل رہا ہے. ایک سوال ہے کہ اے آئی دوارا فوٹو ویڈیو ایڈٹ کر کے سنجید بابا فیک بابا کے نام سے ایک خبر چلائی جاتی ہے، اس پہ کیا کارروائی ہوئی ہے اور کیا کہیں گے ایسے لوگوں کے بارے میں؟ کارروائی کیا ہوئی ہے یہ تو مجھے جانکاری نہیں، کیونکہ میں نے کوئی کارروائی نہیں کی، کیونکہ ہر دور میں مخالفین رہتے ہیں بڑی سنستھا کے، مدرسوں کے بھی، اور اس دور میں بھی ہیں. تو کچھ لوگ ہیں جو ایسا کام کرتے ہیں. تو ابھی پچھلے دنوں کچھ اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز وغیرہ چلائی تھیں، تو میں نے تو کوئی کارروائی نہیں کی ہے. اور کچھ لوگ ہیں جو چاہنے ماننے والے ہوتے ہیں، مدرسے سے محبت رکھتے ہیں، خانقاہ سے، تو ان کو تکلیف ہوتی ہے. اس سلسلے میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو سمجھ دی ہے، عقل دی ہے، تو انہیں چاہیے کہ وہ اس سے ان کو فائدہ کیا ہے، وہ مل جل کر کے دین کا کام کریں، محبت کے پیغام کو عام کریں، اور انہیں چاہیے کہ وہ اپنی جو انرجی ہے وہ پازیٹیو وے میں لگائیں. ظاہر ہے کہ جب آپ پازیٹیو وے میں اپنے انرجی لگائیں گے تو اس کا فائدہ آپ کو بھی ہوتا ہے، دوسروں کو بھی ہوتا ہے. اور میں کچھ زیادہ کہنا نہیں چاہتا اس سلسلے میں.